جس دن لبیک یا رسول اللہ برسر اقتدار آئے گی اسی لمحے محمد عربی کا دین تخت پر ہوگا، خلافت راشدہ کا طرز حکومت کا لفاظ ہوگا، اور جو 70 سال سے کشمیر کا مسئلہ ہو رہا امیر المجاہدین جی ہمیں حکم دے کے گئے کہ پھر اسی وقت تحریک لبیک اعلان جہاد کرے گی، 24 گھنٹے کے اندر اندر پوری فوج بھی لبیک کہنے والے بھی لبیک کا نعرہ لگا کر کشمیر کی سرحدوں میں داخل. Allah içimde, Allah elimde, Allah seçimde.